आपको बताएं कि आटे और चीनी का बहरान आवाम का ख़त्म न हुआ इम्तिहान। 10 किलो आटे का थैला 1450 रुपये में फ़रोख्त। चक्की आटे की कीमत 170 रुपये फ़ी किलो तक जा पहुंची। होलसेल में चीनी 145 रुपये किलो तक पहुंच गई। मार्केट में चीनी 150 रुपये फ़ी किलो तक बेची जा रही। तफसीलात क्या है ये बताएंगे अब्दुल कादिर जी, बताइए। आज बिल्कुल महंगी चीनी और महंगा आटा जो है मार्केट में फ़रोख्त किया जा रहा है। सस्ता आटा और सस्ती चीनी जो है वो अब शहरियों को दस्तयाब नहीं। ओपन मार्केट में चीनी की कीमतें जो है 150 रुपये फ़ी किलो तक पहुंच चुकी हैं, जबकि 10 किलो आटे का थैला जो है 1450 रुपये तक जो है वो फ़रोख्त किया जा रहा है। चीनी की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पहले चीनी जो है वो 120 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त की जा रही थी, उसके बाद 125 से 130 और अब जो है वो 150 रुपये फ़ी किलो तक मुसलसल इजाफे के बाद पहुँच चुकी है। और चीनी की कीमतों में मज़ीद इजाफे का खदशा भी ज़ाहिर किया जा रहा है, क्योंकि होलसेल मार्केट में चीनी जो है वो 143 से 145 रुपये फ़ी किलो तक पहुंच चुकी है, जिसके बाद परचून मार्केट में चीनी 150 रुपये फ़ी किलो तक शहरियों को फ़रोख्त की जा रही है। हमारे साथ एक सारिफ मौजूद है, इन्हीं से बात करते हैं। जी आप बताइएगा। आप तो किलो किलो करके लेके जा रहे हैं, पहले 5-5 किलो कट्ठी लेके जाते हैं, महीने का राशन कट्ठा लेके जाते थे। अब तो महंगाई इतनी हो गया कि अफोर्ड ही नहीं होता। आज बिल्कुल आपने जो है सारिफ की गुफ्तगू सुनी। इनका कहना है कि अशिया की कीमतों में इजाफे की वजह से ख़रीदारी जो है मुश्किल होती जा रही है और गुजारे लायक जो है अशिया ख़रीदी जाती हैं। जहाँ पहले 5 किलो चीनी एक महीने के लिए लेके जाते थे, वहाँ पे अब किलो चीनी जो है वो ख़रीदनी पड़ रही है। और इसी तरह आटे की सूरत हाल भी शहरियों के लिए परेशान कर रही है। जी शुक्रिया। लाहौर समेत सूबे भर में नंबरदारी निज़ाम मुकम्मल बहाल ना हो सका। पंजाब में लाहौर नंबरदारी की बहाली और आखिरी नंबर पर आ गया है। लाहौर में नंबरदार की कुल 406 असामियों में से 135 ताहाल खाली हैं। इमरान अकबर से मज़ीद जानते हैं। इमरान, ताख़ीरी की क्या वजूहात हैं? आज बिल्कुल, चूँकि सुबह पंजाब में लाहौर नंबरदारी की बहाली में आखिरी नंबर पर आ चुका है। साल गुजर गया है, नंबरदारी निज़ाम की बहाली का ख्वाब मुकम्मल शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सका। मर्दनशुमारी, ज़राई प्रोक्योरमेंट, रेवेन्यू कलेक्शन, आबियाना और मसालती अदालतें नंबरदारी अमूर का हिस्सा है। वजह यही है कि नंबरदारी निज़ाम में शहरी लोग जो है दिलचस्पी का इजहार नहीं कर रहे, जबकि एक साल कबल 23,000 से ज़ायद मुलाज़ात में नंबरदारों की असर नो तैनाती का फैसला किया गया। गुजरावाला, मुल्तान, सरगोदा, रावलपिंडी, साहिबान समेत दीगर डिवीजन में नंबरदारी निज़ाम मुकम्मल हो चुका है, जबकि लाहौर में नंबरदारी की कुल 406 असामियों में से 135 ताहाल खाली हैं। तहसील सिटी की बात करें तो लाहौर सिटी में नंबरदारी की कुल 4 असामियाँ, जिनमें से 3 असामियाँ खाली हैं। सिर्फ एक असामी पूरी की गई है, जहाँ पे नंबरदारी सीट दी गई है। तहसील रायगढ़ में कुल असामियाँ 91 है, जिसमें से 20 असामियाँ खाली और 21 पर आर्जी नुमाइंदे मौजूद हैं। तहसील कैंट में कुल 147 असामियों में से 71 असामियाँ खाली हैं। तहसील मालटाउन में 72 असामियों में से 30 असामियाँ खाली, जबकि तहसील शालीमार में कुल 92 असामियों में से 11 असामियाँ खाली और 43 असामियों पर आर्जी नुमाइंदे मौजूद हैं। लाहौर डिवीजन में कुल 135 नंबरदारियों की असामियाँ खाली हैं। नंबरदारों की तैनाती पर नोटिफिकेशन करना असिस्टेंट कमिश्नर पर भारी पड़ गया है, जबकि डीसी लाहौर ने असिस्टेंट कमिश्नर से नंबरदारी बारे मुरासला जारी कर दिया है। कितने मोज़ाजात पर नंबरदारों की तैनाती की जा चुकी है, तफसीलात फराहम की जाएँ और इसके साथ साथ नंबरदार नोटिफाइड नहीं हो सके, तफसील फराहम की जाए। नंबरदारी निज़ाम के जरिए आबियाना ज़राई टैक्स इनकम की कलेक्शन को बढ़ाना और रेवेन्यू अबूर को निपटाने का मनसूबा भी होता है। इस वाले से रवा माह खाली असामियों को फौरी पूर्ण करवा कर रिपोर्ट करने की डीसी ऑफिस में हिदायत की गई है। जी, डीसी ऑफिस को हिदायत कर दी गई है। इमरान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। पीएचए हेडक्वार्टर्स में महकमे का रेवेन्यू बेहतर करने के हवाले से इजलास हुआ। डीजी पीएचए के ऑफिसर्स को महकमे के बिजनेस प्लान को बेहतर बनाने की हिदायत। डीजी पीएचए की मार्केटिंग डिपार्टमेंट को गैर कानूनी बिलबोर्ड और स्टीमर्स के खात्मे के लिए हिदायत। डीजी पीएचए की डायरेक्टर कोऑर्डिनेशन को पार्कों में गैर कानूनी फंक्शन की रोकथाम के लिए हिदायत भी जारी। तफसीलात बताएंगे, ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताइए। इस वक्त शहर लाहौर में जो मुख्तलिफ मुकामात पर बोर्ड्स और स्टीमर्स लगे हैं वो पीएचए को फीस अदा नहीं करते, जबकि बेशतर मुकामात पर जो लगाए गए बोर्ड्स हैं उन्होंने अरसा दराज से पीएचए को सरकारी फीस अदा नहीं की, जिसकी वजह से पाक एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी इस वक्त संगीन मुआशी मुश्किलात का शिकार है। पंजाब हुकूमत से फंड्स की भी इस्तदा की गई तो पंजाब हुकूमत ने फंड्स भी जारी नहीं किए। इस तरह पीएचए को इस वक्त तनख्वाहें देने के लिए भी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। तो इसी तनाजुर में पीएचए के रेवेन्यू में इजाफे के लिए डीजी पीएचए मोहम्मद ताहिर भट्टू की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें
خصوصی طور پر PHA کے مارکیٹنگ کا سٹاف اور جو فائنانس کے افسران ہیں انہوں نے اجلاس میں شرکت کی۔ اجلاس میں ڈائریکٹر کوارڈینیشن سہیل احمد بٹی، ڈائریکٹر انجینئرنگ محمد اصغر سمیت دیگر جو افسران تھے وہ موجود تھے۔ ڈائریکٹر مارکیٹنگ اور ڈائریکٹر کوارڈینیشن نے DGPHA کو ریونیو کی ریکوری کو بہتر بنانے کے حوالے سے بریفنگ دی، جبکہ افسران کو محکمے کے بزنس پلان کو بہتر بنانے کی ہدایات بھی جاری کی۔ اس کے علاوہ DGPHA کی جانب سے یہ مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کو احکامات جاری کیے گئے کہ شہر میں جو اس وقت غیر قانونی بل بورڈ اور اسٹیمرز ہیں ان کو ختم کیا جائے، جبکہ جو ریگولرائز ہو سکتے ہیں ان کو قانونی حیثیت دے کے ان سے فیسیں وصول کی جائیں۔ DGPHA کا کہنا تھا کہ مارکیٹنگ اور کوارڈینیشن ڈپارٹمنٹ محکمے کے ریونیو کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں اور جو ٹارگٹ وضع کیے گئے ہیں ان کو پورا کرتے ہوئے ریونیو میں اضافہ کیا جائے۔ شکریہ زین۔ رواں مالی سال کا 4 ماہ کا بجٹ متعلقہ اضلاع اور یونٹس کو جاری کر دیا گیا ہے۔ ایڈیشنل IG فائنانس نے بجٹ پنجاب کے تمام اضلاع اور یونٹس کو جاری کیا ہے۔ بجٹ تنخواہوں، لا اینڈ آرڈر، تیل، انویسٹیگیشن کاسٹ اور یوٹیلیٹی بل سمیت دیگر کی مد میں جاری کیا گیا ہے، جبکہ لاہور پولیس کی سب سے زیادہ 6 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ رواں مالی سال کا 4 ماہ کا بجٹ متعلقہ اضلاع اور یونٹس کو جاری کر دیا گیا ہے۔ ایڈیشنل IG فائنانس نے بجٹ پنجاب کے تمام اضلاع اور یونٹس کو جاری کر دیا۔ بجٹ تنخواہوں، لا اینڈ آرڈر، تیل، انویسٹیگیشن کاسٹ اور یوٹیلیٹی بلز سمیت دیگر مد میں جاری کیا گیا۔ لاہور پولیس کو سب سے زیادہ 6 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ ایڈیشنل IG فائنانس نے بجٹ پنجاب کے تمام اضلاع اور یونٹس کو جاری کر دیا گیا ہے، اور بجٹ کے حوالے سے آپ کو یہ بھی بتائیں کہ بجٹ تنخواہوں، لا اینڈ آرڈر، تیل، انویسٹیگیشن کاسٹ اور یوٹیلیٹی بل کی مد میں جاری کیا گیا ہے۔ ماڈل ٹاؤن میں علماء کرام سیمینار سے خطاب کر رہے ہیں، براہ راست لیے چلتے ہیں۔ ایسی نہیں رونما ہوئی کہ جو کسی دوسرے مکتبہ فکر کے لیے تکلیف کا یا سختی کا سبب ہو۔ یہ جو نورانی چہرے آپ میرے دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں، آپ سب اس میں شامل ہیں۔ ہم سب کا یہاں اکٹھے ہو جانا ہی، ایک جگہ بیٹھ جانا ہی اور امن کی، محبت کی، رواداری کی بات کرنا ہی، یہ بذات خود ایک ایسا سائلنٹ میسج ہے پوری دنیا کے لیے اور امن دشمنوں کے لیے کہ جس کی کسی تشریح کی ضرورت نہیں ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جس فراخ دلی کا مظاہرہ ہر ایک کر رہا ہے، کرنا بھی چاہیے، لیکن وہ ویک پوائنٹس جہاں سے بدامنی یا کوئی بھی ایسی چیز رونما ہوتی ہے اس پر فوکس رکھیں۔ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ مجھ سے اگر آپ پوچھیں کہ اہل سنت بریلوی اسکول آف تھاٹ میں کون سا خطیب، اس کا ایک پبلکلی ایک اوور ویو اگر آپ کرتے ہوئے بتائیں کہ یہ کیسا خطیب ہے، تو میں آپ کو ود ان اے سیکنڈ بتا سکتا ہوں کہ یار یہ معتاد خطیب ہے، یہ علمی بات کرتا ہے، یہ آؤٹ سپوکن ہے، یار یہ غیر معتاد ہے، یا میں آپ کو بتا سکتا ہوں۔ ہر مکتبہ فکر کو یہ معلوم ہے کہ ان کے اسکول آف تھاٹ میں گفتگو کرنے والا کون سا اسکالر، کون سا خطیب، اس کا عمومی تاثر کیسا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ محرم الحرام میں ہی نہیں بلکہ پورا سال کسی بھی مکتبہ فکر کے ایسے خطبہ جو کسی بھی جگہ کام کرتے ہیں یا عام طور پر ایسے لوگ، میرے خیال کے مطابق انہیں معاشرے میں کسی اچھی جگہ، باعزت جگہ اس اعتبار سے کہ وہ کوئی مرکز بنا لیں، کسی مسجد میں ہوں، وہ ایکسیپٹ نہیں کیے جاتے ہیں۔ آج کل وہ 5x5 یا 10x10 کی ایک کوٹھڑی میں سامنے مائک لگا کے فیس بک یا یوٹیوب کے ذریعے ہی آپ کو فیس بکی اور یوٹیوبی مجاہد کے طور پر آپ کو نظر آئیں گے، جن کی معاشرے میں سالے لوگوں میں اور جو امن پسند محبت والے لوگ ہیں ان میں کوئی پذیرائی نہیں، لیکن دشمن کے لیے، امن دشمنوں کے لیے وہ ایک بہترین ٹول کا کام کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں پر نظر رکھنے کی بھی ضرورت ہے، ایسے لوگوں کی تربیت کی بھی ضرورت ہے۔ ہمارے بزرگوں کا، اسلاف کا طریقہ فرد کو ضائع کرنا نہیں ہے، بلکہ جہاں خرابی ہے اسے درست کر کے اس کو کرامت کرنا ہے، اس کی اصلاح کرنا ہے، اس کو درست کرنا ہے۔ تو اس لیے ہر ایک کو چاہیے کہ وہ
ضابطۂ اخلاق کی پابندی کرے جو محکمہ اوقاف نے جاری کیا ہے، یقیناً ہر مکتبہ فکر سے جاری ہو رہا ہے، پیغام پاکستان کی صورت میں جو جاری ہو رہا ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ حضرت علی حجویری داتہ البخش علیہ الرحمہ اس خطے کے وہ پہلے صوفی عالم اور شیخ الاسلام ہیں جن کی تعلیمات ان کی کتاب سے واضح ہیں۔ ان کی کتاب سے اگر توحید کے باب کو پڑھ لیا جائے تو میں تو یہ سمجھا ہوں کہ صوفی اس وقت تک صوفی نہیں ہو سکتا جب تک وہ ما سوی اللہ سے منقطع ہو کر اللہ رب العزت۔ ٹریفک مینجمنٹ کے فقدان اور بیک وقت ترقیاتی منصوبے شروع کرنے کے منفی اثرات سامنے آنے لگے ہیں۔ جوہر ٹاؤن اور ملحقہ علاقے کے رہائشی منصوبوں کے سبب مشکل میں پڑ گئے ہیں۔ بیک وقت منصوبے شروع کرنے سے لاہور کی مرکزی شاہراہوں پر ٹریفک کا بوجھ بڑھ گیا ہے۔ مزید تفصیلات زین العابدین سے لیتے ہیں۔ جی زین، آگاہ کیجیے۔ LTA کی جانب سے ٹریفک مینجمنٹ کو ملحوظے خاطر نہ لاتے ہوئے شہر میں بیک وقت جو ترقیاتی منصوبے ہیں ان کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ ترقیاتی منصوبے اب شہر کی ٹریفک پر اپنے منفی اثرات مرتب کر رہے ہیں۔ خاص طور پر جوہر ٹاؤن کے علاقوں کی بات کی جائے تو جوہر ٹاؤن کے اور اس کے ملحقہ جو علاقوں کے رہائشی ہیں وہ اس وقت بڑی مشکل میں ہے، کیونکہ جوہر ٹاؤن کے اطراف میں ہی 3 منصوبوں پر اس وقت تعمیراتی کام جاری ہے، جس کی وجہ سے مرکزی شاہراہوں پر ٹریفک کا بوجھ بڑھتا جا رہا ہے۔ ٹریفک سست روی کا شکار ہے اور منٹوں کا سفر اب سڑکوں پر سفر کرنے والوں کو گھنٹوں میں طے کرنا پڑ رہا ہے۔ نظریہ پاکستان روڈ کی بات کی جائے تو LDA کی طرف سے شوکت خانم فلائی اوور سے پہلے اور بعد میں پروٹیکٹڈ یو ٹرن کی تعمیر کی جا رہی ہے تاکہ اس سڑک کو سگنل فری کوریڈور بنا دیا جائے۔ تو اب وہاں پر گرین بیلٹ کو توڑنے کی وجہ سے ٹریفک روانی متاثر ہو رہی ہے اور خیابان نظریہ پاکستان پر بھی سفر کرنے والوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے بعد جو ٹریفک شوکت خانم سے اور اللہ گول چکر سے خیابان فردوسی مین بولیوارڈ جوہر ٹاؤن پر آ رہی ہے، تو مین بولیوارڈ جوہر ٹاؤن پر 2 شگاف پڑنے کی وجہ سے جو سڑک ہے اس کو جزوی طور پر بند کیا گیا ہے۔ 10 روز گزر چکے ہیں، ابھی تک اس سڑک کی مرمت کا کام نہیں کیا گیا، سڑک کو جزوی طور پر بند رکھا گیا ہے، جس کی وجہ سے جو مین بولیوارڈ جوہر ٹاؤن پر ٹریفک روانی ہے وہ بھی متاثر ہو رہی ہے۔ اس طرح مولانا شوکت علی روڈ پر بھی ٹریفک کا شدید دباؤ دیکھنے میں آ رہا ہے اور جو ٹریفک جناح ہسپتال سے پیکو روڈ کی جانب جا رہی ہے اس کو تو اکبر چوک فلائی اوور کی تعمیر کی وجہ سے ویسے ہی ٹریفک کے لیے بند کیا گیا ہے اور سروس روڈ پر ٹریفک چل رہی ہے تو وہاں پر بھی ٹریفک کے مسائل ہیں۔ اس طرح یہ جو 3 میگا پروجیکٹس ہیں یہاں پر ٹریفک مینجمنٹ اور جو متبادل روٹس ہیں وہ نہ ہونے کی وجہ سے جوہر ٹاؤن اور اس کے ملحقہ علاقوں میں ٹریفک کا اس وقت شدید دباؤ ہے اور لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لوگوں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ بہت شکریہ زین العابدین۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ لاہور ایجوکیشن اتھارٹیز میں سینکڑوں جعلی سیٹوں کا انکشاف، مختلف گریڈز کی جعلی پوسٹوں کو اسکول انفارمیشن سسٹم سے ختم کیا جائے گا۔ مختلف سینکڑوں جعلی سیٹوں کا انکشاف ہوا ہے۔ مختلف گریڈز کی جعلی سیٹوں کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ لاہور ایجوکیشن اتھارٹیز میں سینکڑوں جعلی سیٹوں کا انکشاف ہوا ہے۔ مختلف گریڈز کی جعلی پوسٹوں کو اسکول انفارمیشن سسٹم سے ختم کیا جائے گا، تو یہ بڑا انکشاف سامنے آیا ہے۔ لاہور ایجوکیشن اتھارٹیز میں سینکڑوں جعلی سیٹوں کا یہ انکشاف ہوا ہے، جبکہ مختلف گریڈز کی جعلی پوسٹوں کی اسکول انفارمیشن سسٹم سے ختم کیا جائے گا۔ اہم اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ لاہور ایجوکیشن اتھارٹیز میں سینکڑوں جعلی سیٹوں کا انکشاف ہوا ہے۔ مختلف گریڈز کی جعلی پوسٹوں کو اسکول انفارمیشن سسٹم سے ختم کیا جائے گا۔ عاطف پرویز سے مزید جانتے ہیں۔ جی عاطف، اپڈیٹ کیجیے۔ جی بالکل، لاہور ایجوکیشن اتھارٹی میں سرکاری اسکولوں میں جو ہے وہ 1,500 کے قریب جعلی پوسٹوں کا انکشاف ہوا ہے اور کئی سالوں سے یہ پوسٹیں موجود ہیں، لیکن ان پوسٹوں پر اساتذہ موجود نہیں ہیں اور پوسٹیں ہونے سسٹم میں شو ہونے کی وجہ سے اساتذہ کو بھی مشکلات کا سامنا ہے اور جس کی وجہ سے تبادلے جو ہیں وہ وقت پر نہیں ہو پاتے اور خالی سیٹیں شو ہوتی ہیں لیکن وہاں پر اساتذہ تبادلے نہیں کرواتے اور کئی سالوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ تو اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ فوری طور پر ان پوسٹوں کو ختم کیا جائے گا اور اسکول انفارمیشن سسٹم سے ان پوسٹوں کو ختم کیا جائے گا۔ کاغذوں میں جو ہیں پوسٹیں موجود ہیں لیکن اساتذہ نہیں ہیں۔ اس وقت محکمہ اسکول ایجوکیشن کے داد و شمار کے مطابق لاہور اتھارٹی میں 17,000 کے قریب جو اساتذہ کی پوسٹیں ہیں اور ان میں سے 1,500 جو ہے کہا جا رہا ہے کہ وہ جعلی ہیں جن کو ختم کیا جائے گا۔ جی شکریہ عاطف۔
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की मुहर्रम के जुलूसों के लिए बेहतरीन तिब्बी सहूलियात देने की हिदायत जारी कर दी गई है। डॉक्टर जावेद अकरम कहते हैं कि 10 मुहर्रम को टीचिंग हॉस्पिटल्स में तिब्बी सहूलियात के ख़ुसूसी इंतजाम किए जाएंगे। मुहर्रम हराम के दौरान सरकारी टीचिंग हस्पतालों में बिस्तरों को मुख्तस किया जाएगा। टीचिंग हस्पतालों में सिक्योरिटी स्टाफ 24 घंटे फ़राइज़ सर अंजाम देगा। निगरान वज़ीर सेहत जावेद अकरम की मुहर्रम के जुलूसों के लिए बेहतरीन तिबी सहूलियात देने की हिदायत सामने आई है। डॉक्टर जावेद अकरम कहते हैं 10 मुहर्रम को टीचिंग अस्पतालों में तिबी सहूलियात के ख़ुसूसी इंतजाम किए जाएंगे। SSP एडमिन आतिफ नज़ीर की ज़ेर सदारत प्रमोशन बोर्ड का अहम इजलास हुआ है। क्लास 4 के माजूर 9 मुलाजमीन को रेगुलर करने का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। फ्रंट डेस्क के 206 असिस्टेंट और सीनियर असिस्टेंट को भी रेगुलर कर दिया गया है। तफसीलात जानते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, और पुलिस में ये तरक्कियाँ दी गई हैं। SSP एडमिन आतिफ नज़ीर की ज़ेर जो है वो तरक्कियों का इजलास हुआ है। प्रमोशन बोर्ड के अजलास में SSP प्रेसिडेंट सैयद अशरफ, SSP इन्वेस्टिगेशन अनूस मसूद चौधरी और SP सिक्योरिटी डिवीजन काज महमूद अफसर ने जो है वो इजलास में शिरकत की। बोर्ड में क्लास 4 के मौजूद 9 मुलाजमीन का कंटेक्ट जो है एक्सटेंड करके उनको रेगुलर करने का नोटिफिकेशन जारी किया गया। इसके अलावा फ्रंट डेस्क पर खिदमात सर अंजाम देने वाले 206 पुलिस स्टेशन असिस्टेंट और सीनियर स्टेशन असिस्टेंट को रेगुलर करने का भी जो है वो नोटिफिकेशन जारी किया गया। इस वजह से सरबराह लाहौर पुलिस बलासदी की माना कहना है कि रेगुलर होने वाले पुलिस एहलकार अपनी मेहनत और बेहतरीन कारकर्दगी से अदारों की नेक नामी का जो है वो बाइस बने। उनका मजीद कहना था कि रेगुलर होने वाले पुलिस मुलाजमीन अपने फ़राइज़ दिलजमी से अदा करें और शहरियों की जो है वो खिदमत करें। इस वजह से SSP एडमिन आतिफ नज़ीर का कहना है कि जो तरक्कियों का सिलसिला है वो जारी रहेगा। पंजाब यूनिवर्सिटी मुलाजमीन का मुतालबात के हक़ में दूसरे रोज़ भी एहतजाज जारी। मुजाहिरीन ने यूनिवर्सिटी से बाहर जाने से रोकने के लिए गेट बंद कर दिया। गेट नंबर 1 पर गाड़ियों और मोटरसाइकिल सवारों का रश लग गया। यूनिवर्सिटी आने वालों को मुश्किलात का सामना। सूरत हाल क्या है ये बताएंगे आतिफ परवेज़। जी बताइए। हाँ जी, वैसे तो एक माह से मुलाजमीन का एहतजाज पंजाब यूनिवर्सिटी में जारी है, लेकिन गुज़िश्ता 2 रोज़ से इसमें शिद्दत आई है। गुज़िश्ता रोज़ जो है मुलाजमीन ने कैंपस पुल पर एहतजाज किया और सड़क को ब्लॉक किया, और आज मुलाजमीन ने गेट नंबर 1 को बंद कर दिया। और उनके मुतालबात में हाउस रेपुटेशन में इजाफा है, डिस्पैरिटी अलाउंस है, यूटिलिटी अलाउंस है, उसके साथ साथ ईद पर जो मिलने वाला ऑनरेरियम है उसको भी बंद किया गया है। और यही मुतालबात को लेकर मुलाजमीन जो एहतजाज कर रहे हैं उनका ये कह रहे हैं कि अब पूरी यूनिवर्सिटी को बंद किया जाएगा। पहले इंतजामिया की बात में आकर उन्होंने एहतजाज को कम किया था, लेकिन 1 महीने बाद भी उनके मुतालबात को तस्लीम नहीं किया जा रहा है। तो अब किसी किस्म का जो है वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और एहतजाज में मज़ीद शिद्दत लाई जाएगी। जी शुक्रिया आतिफ। तो सोने की कीमत में 2700 रुपये फ़ी तोले तक इजाफा हो गया है। 24 कैरात सोना 2,27,800 रुपये तोला हो गया है, जबकि 22 कैरात सोना 2,08,800 रुपये से तजावुज़ कर गया है। 21 कैरात सोना 1,99,325 रुपये तोला हो गया है। इसी तरह चांदी की कीमत 20 रुपये बढ़कर 2880 रुपये तोला मुकर्रर हो गई है। तफसीलात के लिए बात करते हैं अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा सराफा बाज़ारों में मार्केट रेट में उतार चढ़ाव की क्या वजूहात हैं? जी बिल्कुल, आलमी मंडी में सोने की कीमतों में इजाफा और मुकामी सतह पर रुपए की कदर अदम इस्तेहकाम का शिकार है, जिसकी वजह से आज सराफा मार्केट में कारोबार के आगाज के साथ तेजी जो है वो देखने को मिल रही है। और अब तक सोना 2,700 रुपए यानी 2700 रुपए फी तोला तक महंगा किया जा चुका है। 24 कैरात साल सोने की कीमत मार्केट के आगाज पर 2,25,100 रुपए थी, जिसे बढ़ाकर 2,27,800 रुपए कर दिया गया। इसी तरह 22 कैरात सोने की कीमत 2,08,800 रुपए फी तोला से तजावज कर चुकी है, जबकि 21 कैरात सोने की कीमत 1,99,325 रुपए फी तोला की सतह पर पहुंच चुकी है। सोने के साथ चांदी की कीमतों में भी इजाफा जो है वो किया गया है। चांदी की कीमत में 20 रुपए फी तोला तक का इजाफा किया गया और नई कीमत 2880 रुपए फी तोला मुकर्रर की गई है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज भी सोने की कीमतों में गैर मामूली तौर पर इजाफा जो है वो देखने को मिला था, और आज भी मुकामी मार्केट में जो सोने की कीमतें हैं उसमें तेजी देखने को मिल रही है। और मजमूई तौर पर 2 दिनों में सोने की कीमतों में 10,800 रुपए फी तोला तक का इजाफा किया जा रहा है। अब कुछ बात शहर के मौसम की। शहर लाहौर में सूरज और बादलों की आंख मचोली जारी। आसमान पर सुरमई बादलों का राज। महकमा मौसमियात की 23 जुलाई तक बारिशों की पेशगोई। कम से कम टेम्परेचर 27, ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। मौसम का अहवाल बताएंगी सामिया सईद। जी बताइए।
کی جائے مौسم کی تو شہر لاہور میں سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی تاحال بھی جاری ہے، لیکن ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلنے کے باعث جو حبس اور گرمی کا زور گزشتہ دنوں سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں اس میں ہمیں کمی ہی باتیں نظر آ رہی ہے۔ اگر بات کی جائے شہر کے موجودہ درجہ حرارت کے حوالے سے تو 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کے اعداد و شمار کے مطابق ہوا کی جو رفتار ہے وہ 23 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہے اور صبح سویرے سے بعض علاقوں میں ہلکی بوندا باندی بھی دیکھنے میں آئی، جس کے باعث شہر لاہور کا جو موسم ہے وہ سہانا ہو گیا اور تاحال بھی آسمان پر سرمئی بادلوں کا راج بھی دکھائی دے رہا ہے۔ اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ آج سے لے کے 23 جولائی تک جو ہے وہ وقت سے مزید بارشوں کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر بات کر لی جائے ہوا میں نمی کے تناسب کی تو آج 79% ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ آج کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 27 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان دکھائی دے رہا ہے۔ دوسری جانب اگر بات کر لی جائے فضائی آلودگی کے حوالے سے تو شہر لاہور آج فضائی آلودگی کی فہرست کے 4تھے نمبر پر ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ شہر کا جو اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ 154 ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے اگر بات کر لی جائے شہر کے مختلف علاقوں سے تو جوہر ٹاؤن کا ایئر کوالٹی انڈیکس 119، جبکہ DHA فیز 5 کا ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ 97 ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ آج سے لے کر 23 جولائی تک لاہور سمیت پشاور، راولپنڈی، اسلام آباد، مری، گلیات کے جو علاقے ہیں ان میں بھی بارش کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تاہم یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ بھی شکریہ سامیہ۔